بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہے دیوبند والے. اب میں گزارش کر رہا ہوں برادر مکرم محمد اشتیاق سے کیوں آئیں اور چند منٹ اشعار گنگنائیں. جلوہ افروز علماء کرام و شعراء اعظام و حاضرین جلسہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک مرتبہ آپ حضرات درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایک مطلع ایک شعر پہ سے خدمت ہے، بغور سماعت فرمائیں. جی ارشاد علی. کسی نے میں اپنے نور سینے میں اپنے نور سینے میں اپنے نور خدا لے کے آیا ہوں. سینے میں اپنے نور خدا لے کے آیا ہوں. سینے میں اپنے نور کسی نے لے کے آیا ہوں. سینے میں اپنے نور خدا لے کے آیا ہوں. اللہ کے نبی کی ادا لے کے آیا ہوں. اللہ کے نبی کی ادا لے کے آیا ہوں. سینے میں اپنے نور خدا لے کے آیا ہوں. اللہ کے نبی کی ادا لے کے آیا ہوں. کہ ہٹ جاؤ اے بلاؤ میرے راستے سے تم. بے شک بے شک. ہٹ جاؤ اے بلاؤ میرے راستے سے تم. کہ ہٹ جا ہٹ جا اے بلاؤ میرے راستے سے تم. ہٹ جا اے بلاؤ میرے راستے سے تم. میں اپنے ساتھ ماں کی دعا لے کے آیا ہوں. میں اپنے ساتھ ماں کی دعا لے کے آیا ہوں. سینے میں اپنے نور خدا لے کے آیا ہوں. اللہ کے نبی کی ادا لے کے آیا ہوں. ماشاءاللہ.